السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز دوستو، آج میں آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی کے حالات زندگی پر روشنی ڈالنا چاہتا ہوں، جن کا اسلام لانے سے پہلے عیسائیت مذہب سے تعلق تھا. اس زمانے میں جزیرت العرب میں چند ہی عیسائی قبیلے تھے، اور ان کا اسلام کے دائرے میں داخل ہونا اس وقت دین اسلام کے لیے ایک اہم پیش رفت اور سیاسی کامیابی بھی گنی جاتی تھی. ان کا نام تھا عدی ابن حاتم الطائی. عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باپ کا نام حاتم الطائی، اور کچھ لوگ ان کو حاتم طائی کے نام سے بھی یاد کرتے تھے. عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہوری کی اصل وجہ ان کے والد تھے، حالانکہ ان کے والد اسلام لانے سے پہلے ہی فوت ہو گئے تھے. ان کا نام جدیدت العرب میں ہر کسی کے زبان پر تھا، اور ان کی شاہانہ زندگی اور بے انتہا فراخ دلانہ مہمان نواز سیرت سے ہر کوئی واقف تھا. آپ کے مہمان نوازی کے قصے بہت مشہور تھے. عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حاتم جنوبی عرب میں امامہ اور حائل کے علاقے کے رہنے والے تھے، اور اپنے قبیلے کے سردار تھے. ان کا مذہب عیسائیت تھا. ان کا رکھ رکھاؤ اور شان بادشاہوں جیسے تھا. مہمان نوازی میں ان کے پلے کا کوئی نہیں تھا. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ کچھ مہمان تشریف لائے تو آپ نے اپنے نوکر کو کہا کہ جا کر ان کے لیے ایک اونٹ ذبح کریں. نوکر نے جواب میں کہا کہ کل آخری اونٹ ہم نے مہمانوں کے لیے ذبح کیا تھا، اور اب ہمارے پاس ذبح کرنے کے لیے کوئی اونٹ نہیں. آپ نے جواب میں کہا کہ جا کر میرے گھوڑے کو ذبح کر دیں. اس پر نوکروں نے بتایا کہ وہ تو آپ کا بہت قیمتی گھوڑا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس سواری کے لیے کوئی اور چیز نہیں، لیکن آپ نہیں مانے اور مہمانوں کے لیے گھوڑا ذبح کیا. عدی کی والدہ بھی بہت مہمان نواز تھی، اور اپنی مہمان نوازی میں مشہور تھی. ان کا اتنا کھلا ہاتھ تھا کہ اس کے بھائیوں نے اس سے اپنی جائیداد واپس لے لی کہ کہیں وہ ختم نہ کر دے. عدی نے یہ تمام عادات، شاہانہ انداز اور فراخ دلی اپنے والدین سے وراثت میں لی تھی. حاتم طائی کے محل کے کنڈرات اب بھی موجود ہیں، اور لوگ اس کو دیکھنے کے لیے اب بھی جاتے ہیں. مدینہ کے دور میں اسلام پھیل رہا تھا، اور عرب میں لوگ اسلام سے باخبر ہو رہے تھے، لیکن عدی مدینہ سے دور حائل اور امامہ میں اپنے قبیلے کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے. اسلام کی روشنی یا کوئی آثار اس تک نہیں پہنچے تھے. قبیلے کے بزرگوں نے اس کو کہا کہ تم جا کر رسول خدا سے ملاقات کرو، اور اپنے آنے والے وقت کے لیے کوئی لاہ عمل نکال لو تاکہ ہم امن میں رہیں، کیونکہ اب اسلام کی روشنی پھیل رہی ہے، اور دن بدن کوئی نہ کوئی قبیلہ اسلام کے دائرے میں داخل ہو رہا ہے. عدی نے جواب میں کہا کہ آپ لوگ فکر نہیں کریں، ہمیں ان سے کوئی ڈر نہیں. ہمارے پاس اپنا دین ہے، اور ہمیں کسی اور دین کی ضرورت نہیں. جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئیں گے تو پھر اس وقت دیکھا جائے گا. لیکن کچھ عرصہ بعد، ایک شہر کے بعد دوسرا شہر اور گاؤں کے گاؤں اسلام کے دائرے میں داخل ہونے لگے، تو عدی کو فکر ہوئی کہ اب کیا کیا جائے. آپ نے اپنے چرواہوں اور دور دور کے گاؤں کے لوگوں کو کہا کہ جب نبی علیہ السلام کے فوج کے آنے کی کوئی خبر سن لے تو جلدی سے آ کر مجھے بتا دے. کچھ دنوں بعد چرواہوں نے آ کر خبر دی کہ رسول خدا کا لشکر اس طرف آ رہا ہے.
یہ سن کر آپ نے اونٹوں کا ایک قافلہ تیار کیا اور ان پر اپنا سامان بھی لادنا شروع کیا۔ قبیلے کے لوگوں نے پوچھا کہ اب آپ کا کیا لاح عمل ہے، تو آپ نے جواب دیا کہ میں تو اپنے خاندان اور مال و دولت لے کر شام کی طرف ہجرت کر رہا ہوں تاکہ وہاں پر امن اور سکون سے رہ سکوں، اور آپ لوگ اپنا بندوبست خود کر دیں۔ اس طرح جب مسلمانوں کا لشکر قریب آ گیا تو آپ شام کی طرف چل پڑے۔ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں فرماتے تھے کہ شام میں مجھے اپنے عیسائیوں نے قبول نہیں کیا اور مجھے بہت سخت حالات سے گزرنا پڑا، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ رومن کرسچن اور عرب کرسچن کے کلچر، طور طریقے اور اطوار اور زبانیں مختلف تھی، جس کی وجہ سے میں شام میں تنگ تھا اور خوش بھی نہیں تھا۔ کچھ عرصہ بعد مسلمانوں کے لشکر نے امامہ کے علاقے سے چند قیدی اپنے ساتھ مدینہ لے آئے۔ ان قیدیوں میں سے ایک عورت جو کہ عدی کی خالہ تھی اور یا اس کی بہن تھی، وہ بھی ساتھ تھی، اور اس کا نام صفانہ تھا۔ صفانہ بہت تیز و ترار، بولنے میں ماہر اور بہادر عورت تھی، اس لیے کہ وہ ایک عام عورت نہیں تھی بلکہ عدی کے خاندان سے اس کا تعلق تھا، اور ان کا خاندان ایک شاہی اور سرداروں کا خاندان تھا۔ یہ سب قیدی مسجد نبوی کے باہر بیٹھے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوا تو سفینہ کڑی ہو گئی اور نبی علیہ السلام کو پکار کر کہا کہ میں عدی کی بہن ہوں، آپ لوگوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ عدی اور اس کے باپ کے رشتہ داروں کو قید کر لیں، آپ مجھے آزاد کر دیں۔ اللہ کے رسول نے جواب میں کہا کہ اچھا، تم عدی ابن حاتم کی خالہ ہو، وہ عدی جو اپنا ساز و سامان اور رشتہ داروں کو لے کر اللہ اور اس کے رسول سے بھاگ گیا ہے، جو کہ عربوں کا شیوا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی اور آگے چل پڑے۔ دوسرے دن دوبارہ سفینہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو کڑے ہو کر وہیں الفاظ دہرائے جس پر آپ نے وہیں جواب دیا، اور اسی طرح پھر تیسرے دن جب اس نے دیکھا کہ نبی علیہ السلام پھر آ رہے ہیں تو انہوں نے اپنی وہی کہانی دہرائی اور کہا کہ عرب میں ہمارا مقام ہے، حاتم کی فراخ دلی ابھی تک موجود ہے حالانکہ وہ فوت ہو چکے ہیں، اور اس کی فراخ دلی اور مہمان نوازی کا صلہ مجھے ملنا چاہیے۔ اس بار نبی علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس عورت کو آزاد کیا جائے۔ حضرت علی ابن طالب سفینہ کے پاس کھڑے تھے تو انہوں نے اس کو آہستہ آواز میں بتایا کہ نبی علیہ السلام سے ایک اونٹ کا بھی تقاضا کر لو، اس طرح تم آسانی سے اپنے خاندان کے پاس جا سکو گی۔ جب صفانہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اونٹ مانگا تو نبی علیہ السلام نے اس کو کہا کہ نہیں، میں اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا کہ ایک عورت یک و تنہا اتنا لمبا سفر کرے۔ یہ بات غور طلب ہے کہ نبی علیہ السلام کو ایک غیر مذہب کی عورت کا اتنا خیال تھا، اور اس حد تک خیال تھا اور اس حد تک اس کی فکر تھی کہ اس کو اکیلے جانے کی اجازت نہیں دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی راستہ نکل آئے یا کوئی کاروان قابل اعتبار ہو تو پھر آپ کو ان کے ساتھ جانے کی اجازت دی جائے گی، اور اسی طرح چند دنوں بعد اس عورت کو ایک کاروان کے ساتھ روانہ کیا اور اس کو ایک اونٹ بھی عنایت کیا۔ سفینہ کاروان کے ساتھ پہلے اپنے بھائی کے شہر پر گئی تاکہ وہاں عدی سے ملاقات کر سکے، لیکن عدی وہاں پر موجود نہیں تھا کیونکہ وہ اپنے علاقہ چھوڑ کر ملک شام چلا گیا تھا، تو اس نے اپنے بھائی کے پاس جانے کے لیے شام کا سفر کا آغاز کیا۔ جب آخرکار وہ شام میں عدی کے پاس پہنچی تو اس نے اپنا سارا ماجرا اس کو سنایا، اور اس کے ساتھ اس کو بہت برا بلا بھی کہا کہ تم کیوں بھاگ کر آئے، اور اپنے قبیلے کے لوگوں کو بے یار و مددگار چھوڑا، آپ نے نبی علیہ السلام سے صلح کیوں نہیں کی اور امن کے لیے کوئی اور راہ
نکال لیتے تھے. اس کے ساتھ اللہ کے رسول کے بارے میں بھی تفصیلاً اس کو بتایا, ان کی رحم دلی, شفقت, محبت اور لوگوں کے ساتھ میل جول کا سارا ذکر کیا. اس کو بتایا کہ نبی علیہ السلام ایک مکمل مجسمہ اخلاق ہیں. اگر آپ کا خیال ہے کہ وہ سچا پیغمبر نہیں ہے تو پھر بھی وہ ایک اعلیٰ انسان ہے, اس کے ساتھ رہنے میں کوئی برائی نہیں, اور اس کے ساتھ رہنے سے آپ کی عزت میں کمی نہیں آئے گی بلکہ آپ کی عزت اپنی جگہ پر رہے گی. عدی کو اس بات پر راضی کیا کہ جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کر لے, حالانکہ صفانہ خود اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئی تھی. عدی ابن حاتم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے کا ارادہ کیا اور سوچا کہ میں تو ایسے بھی مسلمان نہیں ہونا چاہتا اور نہ مجھے مسلمان ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ میرے پاس اپنا دین ہے یعنی عیسائیت پر قائم ہوں, بس میرے خیال میں ملنے میں کوئی حرج نہیں. یہ سوچ کر اس نے سفر کا ارادہ کیا. ویسے بھی وہ خود شام کے عیسائیوں سے خوش نہیں تھا. کہتے ہیں کہ اسی دوران مدینہ میں کسی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے عدی کے بارے میں کچھ بات کی تو اللہ کے رسول نے فرمایا, انشاءاللہ ایک دن عدی میرے پاس واپس آئے گا اور اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے گا. یعنی جنگ سے بھاگنے کے باوجود بھی نبی علیہ السلام پر امید تھے کہ وہ واپس آئے گا. کچھ دنوں بعد جب عدی مدینہ میں داخل ہوا تو لوگ اس کو دیکھنے کے لیے امٹ پڑے اور ہر ایک کے منہ پر اس کا نام تھا کہ عدی آ گیا ہے, عدی آ گیا ہے. وہ اس لیے کہ عدی کوئی عام آدمی نہیں تھا. جزیرۃ العرب میں اس کے والد اور اس کا نام تقریباً ہر کوئی جانتا تھا. جب عدی مسجد نبوی میں داخل ہوا تو سیدھا اللہ کے رسول کے پاس گیا. اس وقت نبی علیہ السلام صحابہ کرام کے درمیان تشریف فرماتے اور بات چیت کر رہے تھے. آپ نے ایک نظر میں اللہ کے رسول کو پہچانا اور جب ان کے نزدیک پہنچا تو اپنا ہاتھ بڑھایا اور نبی علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں میں اپنے ہاتھ دیے. اس وقت تک آپ مسلمان نہیں ہوئے تھے لیکن پھر بھی آپ نے احتراماً دونوں ہاتھ آگے بڑھا دیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کے دونوں ہاتھ تھامے اور پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ عدی نے جواب میں کہا کہ اے محمد, میں عدی ابن حاتم ہوں. جس پر اللہ کے رسول نے وہی الفاظ دہرائے جو کہ اس کی بہن کو کہے تھے. اچھا, تم وہ عدی ہو جو کہ اللہ اور اس کے رسول سے بھاگ کر چلے گئے تھے؟ عدی چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئے اور تمام مجمع پر بھی خاموشی طاری ہو گئی. پھر نبی علیہ السلام اپنی جگہ سے اٹھے, عدی کا ہاتھ پکڑا اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر عدی کو لے کر اپنے حجرے کی طرف روانہ ہوئے. حضرات, اس جگہ یہ بات بھی واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ نبی علیہ السلام کے سیرہ میں بہت کم موقعوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجمع کو چھوڑ کر ایک بندے کے ساتھ چل پڑے ہیں. یہ کچھ انہوں کا واقعہ تھا اور اس بات سے عدی کی اہمیت اور عزت بھی واضح کرنی تھی کہ وہ ایک عام بندہ نہیں بلکہ ایک قوم کا سردار ہے اور اللہ کا رسول اس کو عزت دے رہا ہے. جب نبی علیہ السلام عدی کو لے کر اپنے حجرے یعنی گھر کی طرف جا رہے تھے کہ اس دوران ایک بوڑھی عورت آ گئی. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ, مجھے آپ سے کسی چیز کی ضرورت ہے یعنی حاجت ہے اور وہ میں آپ سے مانگنے آئی ہوں. نبی علیہ السلام نے عدی کا ہاتھ چھوڑ کر اس عورت کے پاس تشریف لے گئے اور اس بوڑھی عورت سے بات چیت کی. عدی اس دوران پریشان کھڑا تھا کہ مجھے اللہ کے رسول نے اتنی عزت دی اور پھر ایک عام بوڑھی عورت کی وجہ سے میرا ہاتھ چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہوئے. بعد میں عدی نے بتایا کہ جب میں نے یہ دیکھا تو میں نے دل میں کہا کہ اللہ کی قسم, یہ کسی بادشاہ کا طریقہ نہیں بلکہ یہ ایک نبی کا ہی طریقہ ہو سکتا ہے, کیونکہ بادشاہ کے اطوار تو کچھ اور قسم کے ہوتے ہیں. بعض کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ اس دوران تقریباً 3 افراد نے نبی علیہ السلام کو مختلف جگہوں پر روکا اور اپنے حاجات اور مسائل بیان کیے اور ہر دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری توجہ سے ان کی بات سنی. اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدی کا ہاتھ پکڑا اور اپنے حجرے میں لے گئے. حجرے کو دیکھ کر عدی ایک مرتبہ پھر پریشان ہو گئے, کیونکہ وہ ایک چھوٹا سا
کمرہ تھا، زمین پر ایک ہی سرانہ تھا جس میں کھجور کی ٹہنیاں تھی۔ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے اس سرحانے کو اٹھا کر میرے پیچھے رکھا اور کہا کہ بیٹھ جاؤ۔ میں نے وہ سرحانہ واپس نبی علیہ السلام کو دیا کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر بیٹھ جائیں۔ اور اسی طرح تین دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سرحانہ مجھے واپس دیا، اور تیسری مرتبہ میں نے سرحانے کو اپنے کمر کے پیچھے رکھا اور اس کے اوپر بیٹھ گیا، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمین پر تشریف فرما ہو گئے۔ حضرات، اس کو عزت کہتے ہیں کہ خود زمین پر تشریف رکھ رہے ہیں اور اپنے مہمان کو سرحانے پر بٹھا رہے ہیں، حالانکہ اس کی عزت مال و دولت سے نہیں کی۔ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی میں بیٹھ گیا، اللہ کے نبی سامنے بیٹھ گئے تو انہوں نے پوچھا کہ یا عدی، آپ کو آخر کس چیز نے اسلام لانے سے روکا ہے؟ کیا آپ کے خیال میں ایک اللہ کے سوا کوئی اور اللہ ہے، یا آپ کو کوئی اور اللہ نظر آتا ہے؟ عدی نے کوئی جواب نہیں دیا اور خاموش رہا۔ اللہ کے رسول نے کہا، اے عدی، تم کیوں نہیں کہتے کہ اللہ ہو اکبر، اللہ ہو اکبر، اللہ بڑا ہے؟ اس دفعہ بھی عدی خاموش رہا۔ تیسری مرتبہ اللہ کے رسول نے کہا کہ اے عدی، ایمان لے آؤ، اسلام قبول کر لو، تم بحفاظت ہو جاؤ گے۔ اس دفعہ عدی نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ، میرے پاس میرا دین ہے، مجھے کسی اور دین کی ضرورت نہیں۔ اللہ کے رسول نے عدی کو تین بار کہا کہ تم اسلام قبول کر لو، بحفاظت ہو جاؤ گے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ عدی نے یہی جواب دیا کہ یا رسول اللہ، میرے پاس میرا دین ہے، میں اپنے دین میں خوش ہوں اور مجھے کسی اور نئے دین کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ اے عدی، تمہارا دین عیسائیت ہے؟ اور پھر فرمایا کہ آپ کے مذہب سے میں آپ سے زیادہ باخبر ہوں۔ یہ سن کر عدی نے کہا، یا رسول اللہ، میرے فرقے اور مذہب سے کیا آپ مجھ سے زیادہ باخبر ہیں؟ یعنی اس نے اس انداز میں اللہ کے رسول کو جواب دیا کہ اس میں حیرانگی ظاہر کی، اور پھر فرمایا کہ کیا آپ اپنے مذہب کے بڑے ہیں، یعنی ان کے سردار ہیں اور ان کے عالم ہیں؟ عدی نے فرمایا، جی ہاں، میں اپنے قبیلے کا سردار بھی ہوں اور اپنے قبیلے کا ایک بڑا عالم ہوں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا آپ اپنے لوگوں سے چار حصہ ٹیکس کے طور پر ان کی آمدنی سے وصول کرتے ہیں، اور اس ٹیکس کو اپنے استعمال میں لاتے ہیں؟ عدی نے جواب دیا، ہاں، ہم لیتے ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ ٹیکس آپ غیر قانونی طریقے سے لیتے ہیں اور آپ کے مذہب میں اس کی ممانعت ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے مذہب میں یہ حرام بھی ہے، پھر آپ کیوں یہ لیتے ہیں جبکہ آپ کہتے ہیں کہ آپ اپنے مذہب کی پیروی کرتے ہیں اور اپنے مذہب پر کاربند ہیں؟ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ باتیں سنی تو شرمسار ہوئے، اور ان کو مکمل یقین ہو گیا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، کیونکہ جو باتیں اور لوگوں کو پتہ نہیں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھی اور ان سے آپ باخبر تھے۔ عدی نے جب اللہ کے رسول کی یہ باتیں سنی تو ان کو چپ لگ گئی اور بالکل خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا، عدی، آپ اس وجہ سے اسلام قبول نہیں کر رہے ہیں کہ اسلام میں غربت ہے، ہمارے ارد گرد لوگ غریب ہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن مجھے اللہ کی قسم، ایک دن ایسا آئے گا کہ لوگ خیرات قبول نہیں کریں گے، کیونکہ امہ میں کوئی غریب نہیں ہوگا اور کسی کو پیسوں کی اور دولت کی ضرورت نہیں ہوگی۔ آپ کے دل میں
یہ ڈر بھی ہے کہ ہم دشمنوں کے نرغے میں ہیں، ہمارے فوج کے پاس اسلحہ نہیں، ہماری فوج غریب ہے، ہمارے پاس کسی بیرونی حملے کو برداشت کرنے کی توفیق نہیں۔ تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ واللہ ایک دن ایسے آئے گا کہ قادسیہ کے شہر شام سے ایک عورت اکیلے سفر پر نکلے گی اور مکہ تک بحفاظت پہنچے گی، اور اس کو بغیر اللہ کے ڈر کے علاوہ اور کوئی خوف اور ڈر نہیں ہوگا۔ آپ کے دل میں یہ وسوسہ بھی ہے کہ حکومت اور سلطنت اور بادشاہی کسی اور کے ہاتھ میں ہے اور ہم مسلمانوں کے پاس کچھ نہیں، یعنی سیاسی طور پر کمزور ہیں۔ واللہ یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ ایک دن کسرا یعنی پرشین حکومت کی زمین پر مسلمانوں کا قبضہ ہوگا، عراق کے بائبل کے سفید محلات کے مالک ہوں گے، اور ایک دن مسلمان کسرا کی دولت کو آپس میں تقسیم کریں گے۔ عدی نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کسرا بن حرمز کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ عدی کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ اسلام اس حد تک پھیل سکتا ہے، بس اس لیے وہ اس بات کو کنفرم کرنا چاہتا تھا۔ بعد میں عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ واللہ ان پیشن گوئیوں میں سے تیسری پیشن گوئی بھی میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھی، اور وہ یہ کہ میں خود جنگ قادسیہ میں شامل تھا۔ یعنی دو نشانیاں تو میں نے دیکھی تھیں، لیکن آخری نشانی بھی وہ بھی میں نے دیکھ لی تھی۔ اور فرماتے تھے کہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے کسرا کی دولت مجاہدین اور مسلمانوں میں تقسیم کی، اور یہ بھی بتایا کہ میں گواہ ہوں کہ میں نے ایک ایسی عورت کو بھی دیکھا تھا جو کہ خود اکیلے سفر پر شام سے مکہ تک حج کے لیے گئی تھی اور اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ حضرات، واپس اپنے موضوع پر آتا ہوں۔ عدی رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ کی ان باتوں کو سننے کے بعد کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے ان کو قبیلے کے سردار کے طور پر واپس ان کے علاقے میں بھیجا، اور پھر اس طرح ان کا مکمل قبیلہ مسلمان ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد جزیرۃ العرب کے جنوبی علاقوں میں فتنہ اور فساد برپا ہوا۔ مسلمہ بن کذاب اور اسی طرح کے اور سجاہ نامی بہت سے کذاب نے سر اٹھایا، اور اسی علاقے میں ردہ کی جنگ بھی ہوئی تھی۔ عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بھی انہی علاقوں سے تھا، لیکن وہ اسلام پر ہی ڈٹے رہے اور کسی کذاب سے مائل نہیں ہوئے، ان کے خلاف مکمل طور پر جنگ میں حصہ لیا۔ اور اس بات کی تعریف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بعد میں ان کی تعریف کی، اور عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن حاتم کو سراہا۔ بعد میں عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منتقل ہو گئے اور خلفائے راشدین کے ساتھ بطور وزیر ان کے ایڈوائزر کے طور پہ کام کرتے رہے، اور ان تمام جنگوں میں حصہ لیا جو ان کے ادوار میں ہوتی رہیں۔ جنگ جمل اور صفین کی جنگ میں انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے شامل ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کے بعد آپ تقریباً گوشہ نشین ہو گئے، اور آپ کے حالات زندگی کے بارے میں کسی کو زیادہ خبر نہیں ہوئی۔ پیارے دوستو، یہ تھے حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات زندگی کے چند واقعات۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر کوئی کمی ہو تو اس کے بارے میں مجھے کمنٹس میں بتا دیں تاکہ اگلے ویڈیو میں اس کمی کو پورا کر سکوں۔ والسلام۔ صلاح الدین غازی۔